جی وہ چھٹی ہماری ہم نے کر لی ہے اور ڈیوٹی آف کی. ڈیوٹی آف کرنے کے بعد میں نے کہا یار کل کا وعدہ کیا تھا آپ کو سے کہ ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کریں گے, تو بس آج بس میں نے کہا جی روم میں بعد میں جائیں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں کے لیے کل کا وعدہ پورا کرتے ہیں اور آپ کے لیے کوئی بہترین چیز اچھی سے لے کے آتے ہیں انشاءاللہ. اور وہ کیا ہے, کس آج کا موسم چل رہا ہے, اس حوالے سے آپ سے تھوڑی سی آپ کو بتانا تھا. تو اس حوالے سے میں نے آپ سے کل سے وعدہ کیا تھا. نیکسٹ ولاگ میں بھی میں نے کہا جی انشاءاللہ ڈیلی ولاگ دوں گا, لیکن ڈیلی کچھ نہ کچھ جو میرے نالج میں ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جو کوئی باتیں ہیں وہ میرے سامنے ساتھ ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آج جیسا کہ موسم آپ کو پتہ چل رہا ہے, سردی کا موسم بہت ٹھنڈا ہے اور بہت ہی زیادہ جو ہے لوگ بیمار بھی ہو رہے ہیں. زیادہ سب سے زیادہ کیونکہ بارشیں پاکستان میں نہیں ہوئی اور یہاں دبئی میں بھی بارش جو ہے وہ نہیں ہوئی اس طرح جس طرح ہونی چاہیے تھی. خشک موسم ہے اور ٹھنڈی ہوائیں بھی چل رہی ہیں موسم کی وجہ سے, اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ تو زیادہ تر جو ہے وہ فلو ہو رہا ہے, بخار ہو رہا ہے اور نزلہ زکام ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے لوگ زیادہ تر جن کا جسم ٹوٹ رہا ہے. اس کے لیے میں کہ چلو آج سب سے پہلے آپ کو ایک دیسی نسخہ آپ کے لیے ایڈوائز کروں گا, آپ وہ استعمال کریں. انشاءاللہ آپ کو بڑا فائدہ ہوگا, کیونکہ میں نے خود بھی یوز کیا ہے. بڑا اچھا ہے, بہت زبردست ہے. پینسل قلم اٹھا لیں جلدی اور میں جو لکھتا جاتا ہوں آپ کو بتاتا جاتا ہوں اور آپ اس کو لکھتے جائیں. تو نسخہ کیا ہے جی, دیکھیں سب سے پہلے آپ نے لینی ہے جناب, سب سے پہلے آپ نے شہد لینا ہے, لیکن اس کو آپ نے شہد کو رکھ لینا ہے, وہ ہم اینڈ پہ ڈالیں گے. اس کے بعد یہ 2 کپ پانی لینا ہے اور ایک کیٹل لے لیں, شک وہ آپ الیکٹرک لے لیں یا چولہے پہ رکھ دیں. 2 کپ پانی رکھنا ہے. 2 کپ پانی میں آپ نے 2 لونگ, مطلب ثابت لونگ جو آپ نے دیکھے ہوئے عام مل جاتے ہیں, عام گھروں میں بھی ہوتے ہیں, آپ نے وہ لونگ 2 جو ہے وہ پانی میں ڈال دینے ہیں. اور ایک ٹکڑا جو ہے وہ دار چینی کا, اس کو بھی آپ نے پانی میں ڈالنا ہے. اور ایک سبز الائچی وہ بھی آپ نے پانی میں ڈالنی ہے اور ان کو اچھی طرح آپ نے بائل کرنا ہے. اتنا بائل کرنا ہے کہ یہ 2 کپ پانی جو ہے وہ 1 کپ پانی رہ جائے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے اینڈ کے اوپر جب 1 کپ پانی رہ جائے تو اس میں آپ نے بلیک ٹی پتی جو ہے وہ آپ نے ڈالنی ہے. اس میں زیادہ نہیں ڈالنی, تقریباً 1 چٹکی آپ نے ڈالنی ہے. اس کو صرف 1 ابالا دینا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو ڈھانپ دینا ہے. تقریباً 2 سے 3 منٹ کے بعد آپ نے اس کو اتارنا ہے اور 1 کپ جو ہے وہ جو قہوہ کہہ لیں اس کو, چائے کہہ لیں, اس کو آپ نے پینا. اس میں دودھ نہیں ڈالنا, صرف آپ نے یہ چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ ڈالنی ہے. اور آپ نے 1 کپ صبح اور 1 رات. اگر ہوا تیز چل رہی ہے, اگر آپ نے ڈیوٹی پہ جانا ہے, پھر صبح آپ نے نہیں لینا, پھر آپ نے لینا رات کو, کیونکہ اس سے آپ کو پسینہ آئے گا جس کا آپ کا جسم کھل جائے گا انشاءاللہ اور آپ کا ٹمپریچر بھی کم ہوگا. تو آج کی یہ پہلی ایڈوائز انشاءاللہ آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. باقی میڈیسن وغیرہ ہم استعمال کرتے ہی رہتے ہیں, وہ آپ میڈیسن ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, وہ ایڈوائز کرتا ہے, وہ آپ ڈاکٹر میڈیسن دیتا ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو میڈیسن سے تھوڑا سا لیٹ, کیونکہ جس طرح کا جو موسم چل رہا ہے نا, یہ میڈیسن اینٹی بائیوٹک یا کوئی بھی چیز آپ استعمال کریں گے تو وہ فائدہ تو کرتی ہے, بہتر بھی ہوتا ہے, لیکن ساتھ اگر آپ یہ ٹوٹکا جو استعمال کریں گے انشاءاللہ تو آپ کو بہت ضرور فائدہ ہوگا. جن دوستوں نے پہلے بھی استعمال کی ہے, کیونکہ میں ایک فیکٹری میں جاب کروں, میرے ساتھ دوست رہنے والے بھی جنہوں نے استعمال کیا بڑا فائدہ ہوا ہے, آپ بھی استعمال کریں, بڑا فائدہ ہوگا. نیکسٹ ولاگ میں نیا کوئی ٹوٹکا, نئی کوئی تجویز لے کے آئیں گے انشاءاللہ. ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور نیکسٹ ولاگ کا انتظار کیجیے گا. گڈ بائے, اللہ حافظ.